تو میری مان، تو دن رات سے نہیں واقف، تو میری مان، تو دن رات سے نہیں واقف، تو گھر میں بیٹھ کے حالات سے نہیں واقف، اسے ہے اذن بغاوت مگر وہ بیچارہ، اسے ہے اذن بغاوت مگر وہ بیچارہ، ابھی نیا ہے سو ہر بات سے نہیں واقف۔ عجیب شخص تھا مسجد میں کہہ رہا تھا کل، عجیب شخص تھا مسجد میں کہہ رہا تھا کل، خدایا تو بھی میری ذات سے نہیں واقف۔ عجیب شخص تھا مسجد میں کہہ رہا تھا کل، خدایا تو بھی میری ذات سے نہیں واقف۔ یزید شہر کو ہے ناز اپنی طاقت پر، یزید شہر کو ہے ناز اپنی طاقت پر، وہ کم عقل ابھی سادات سے نہیں واقف۔ یزید شہر کو ہے ناز اپنی طاقت پر، وہ کم عقل ابھی سادات سے نہیں واقف۔ ابھی تو اس نے میرا ایک فن دیکھا ہے، ابھی تو اس نے میرا ایک فن دیکھا ہے، ابھی وہ میرے کمالات سے نہیں واقف۔